बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज वीडियो में हम खालिद लतीफ़ साहब का एक वीडियो जो बयान है वो सामने वो आपके साथ शेयर करेंगे, आपने सुनना है। और एक वफ़द जो था वो तहरीक अलबैक पाकिस्तान का वो जाकर मीटिंग करता है खालिद लतीफ़ साहब से और तमाम मामलात पर जो है ना वो उनकी क्या करता है, बात सुनता है कि यार ये मामला आपके साथ कैसे हुआ, ये केस कैसे चला, आपके पास कोई समन वगैरह यानी कोई प्रूफ अदालती कोई चिट वगैरह पहुंची कि आपके ऊपर जो है ना वो केस दायर हो चुका है और आपने क्या करना है, यहाँ पर जवाब जमा कराना है। ये तमाम चीज़ें नाज़रीन उलमा साद हुसैन साहब के हुक्म पर जो वफ़द था उसने जाकर पूछी है खालिद लतीफ़ साहब से और खालिद लतीफ़ साहब ने फिर जवाब भी दिया है। उन्होंने कहा कि 2018 के अंदर वो आप वीडियो क्लिप यहाँ पर उनका सुन सकेंगे और ये उनका जो वीडियो क्लिप है ये 3 मिनट और तकरीबन 43 सेकंड का है और वो आप मुलाहिदा फरमा सकेंगे, सुन सकेंगे। ये बात उन्होंने की कि उन्होंने कहा कि 2018 के अंदर मैं बैठा हुआ था तो ये तमाम चीज़ें सामने आती हैं और हर बंदा जो कर रहा होता है मुजम्मत मुजम्मत मुजम्मत, यानी जो भी बंदा है पाकिस्तान में वो मुजम्मत किया और कोई लफ्ज़ नहीं बोल रहा था। तो मैंने फिर क्या किया, मैंने कहा कि नहीं, मैं मुजम्मत नहीं करूँगा, मैं इसकी मुरम्मत करूँगा और फिर मैंने इसके साथ की कीमत। उन्होंने कहा कि मैं 1 मिनट भी पीछे हटने को तैयार नहीं हूँ, एक पल भी पीछे हटने को तैयार नहीं हूँ। मैं डट कर खड़ा था, खड़ा हूँ और खड़ा रहूँगा। जिसने जो कुछ करना है वो मेरा कर ले, अगर इसने दोबारा इस तरह की हरकत की तो मैंने फिर ज़्यादा कीमत लगानी है। इस मरतबा और तरीके से मैं कीमत लगाऊंगा, इसको जो है ना वो पता चल जाएगा। मज़ीद क्या कुछ कहे खालिद लतीफ़ साहब ने, नाज़रीन आइए बिना टाइम को वेस्ट किए आपको वो सुनवाते हैं। तो आपने वही किया, अल्लाह ताला आपको इसका अजर अता फरमाए। आप कुछ फरमाना चाहेंगे? असल में आप लोगों को तो पता ही है कि 2018 में ये जो मलून है इसने एक कंपटीशन अनाउंस किया और उस कंपटीशन में जो है ये जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो बेरुखी करने की कोशिश कर रहा था। पूरी दुनिया से लोग मज़ाहमत कर रहे थे। तो मुझे पता चला तो शोर बहुत था लेकिन सब मज़ाहमत मज़ाहमत मज़ाहमत। तो मैंने एक दिन देखा उठा मैंने वीडियो निकाली, उसी वक्त मैंने वो बनाई तो उसके सर की कीमत रखी। जब इसके सर की कीमत रखी तो ये भागा, उसने फौरन सिक्योरिटी ली, वो कंपटीशन ख़त्म किया और ये रुपोश हो गया, गायब हो गया। 5 साल के बाद अब ये कोई मुझे नहीं पता ये किस ओहदे पे लगा है। जैसे ही हुकूमत में आया तो उसने ये केस बनाया, केस चलाया, हमें कोई समझ नहीं आया। किसी अदालत का कोई भी एम्बेसी कोई भी लेटर नहीं है, अगर देता तो ज़रूर जवाब देते। बग़ैर किसी समन बग़ैर किसी लेटर के ये फैसला हुआ और मैं ऐसे फैसले को मानता ही नहीं हूँ। मैं ऐसे कानून को ही नहीं मानता। रसूलुल्लाह की शान से बढ़ के कोई कानून नहीं है, कोई अदालत नहीं है और इसके ना आगे कोई बात है ना इसके पीछे कोई बात है। यही हक है और ये ईमान का हिस्सा होना चाहिए हर मुसलमान का। पूरी दुनिया में करोड़ों मुसलमान हैं, मज़म्मत चल रही है, बादशाह भी हैं, सिपह सलार भी हैं। क्या मुसलमान इतने कमज़ोर हो गए कि हर दफ़ा कोई ना कोई मलून आता है, वो कुछ गुस्ताखी करता है और खामोश हो जाता है। अब उन्होंने अपना ही कानून बना लिया और वो सजाएं दे रही है। पहले तो वो गुस्ताखी करते हैं, उसके बाद वो कहते हैं जी हम सज़ा देंगे। तुम्हारी हिम्मत क्या, तुम्हारी औकात क्या कि तुम सज़ा दोगे? ऐसी किसी सज़ा को, किसी कानून को मैं नहीं मानता। और बात ये है कि 3 मिलियन इसके सर की कीमत रखी थी और अब अगर ये कोई ऐसा काम करेगा तो अब जो मैं कीमत रखूँगा वो इसकी हवाई में उड़ा दूँगी। वो बात और थी, अब बात और है। ये पीछे हटने को तैयार नहीं है, हम भी पीछे हटने को तैयार हैं। वाह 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 वाह, और मैं यही अभी जैसे आपने मुझे बताया पूरी मुगला टीवी में जब मैं उठा मेरे जहन में कुछ नहीं था, एक चीज़ थी कि ये गुस्ताखी कर रहे हैं। मैंने वो सोचा और उसके ऊपर मैंने ये पूरा उसका एक रिकॉर्ड किया, वीडियो का काम, और वो दे दिया। मैं उस पर आज भी कायम हूँ। लोग कह रहे हैं जी वो फेक है, वो फेक नहीं है, नहीं हूँ, मैंने ही दिया है और मैं उससे पीछे नहीं हूँ।
اس سے آگے تو جا سکتا ہوں، اس سے پیچھے نہیں آ سکتا. یہ میرا ایمان ہے. لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس ماشاء اللہ. آپ کی ماں کو سلام کہ جس نے اتنا پاکیزہ دودھ آپ کو پلایا. آپ کے باپ کو سلام کہ جنہوں نے اتنی خوبصورت تربیت. ماں باپ نیک ہوں تو پھر حضور کی امت و ناموس پر پہرا دینا آ ہی جاتا ہے. اس کے لیے ماں کا نیک، باپ کا نیک ہونا بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ. تو ناظرین یہ تھا خالد لطیف صاحب کا اہم ترین ویڈیو کلپ جو آپ نے ملاحظہ فرمایا، آپ نے سنا. آپ خود ان کے جذبات چیک کریں. آپ دیکھیں کہ ان کی جو ایک زندگی ہے کس فیلڈ میں گزری ہے. کھیل میں گزری ہے، سپورٹ میں گزری ہے، کرکٹ میں گزری ہے. لیکن آپ ان کا ایمانی لیول چیک کریں، جذبہ چیک کریں ناموس رسالت پر، ختم نبوت پر. وہ اب بھی اسی طرح سے تیار بیٹھے. یعنی ایک طرف سے جو عدالت ہے وہ ان کو سزا سنا چکی ہے. یعنی ہالینڈ کی جو عدالت ہے وہ سزا سنا چکی ہے. کس کو سنا چکی ہے؟ خالد لطیف صاحب کو. کہ خالد لطیف صاحب ایک مجرم ہے ان کے بقول، ان کے قانون کے مطابق، ان کے ملک کے مطابق، ان کے آئین کے مطابق کہ خالد لطیف ایک مجرم ہے. اور اس مجرم کو جو سزا سنائی گئی ہے وہ سزا سنائی گئی ہے 12 برس قید. خالد لطیف صاحب نے کہا کہ مجھے اس کیس کا علم بھی نہیں تھا. میں نے اس کے ساتھ کی قیمت جب رکھی 2018 کے اندر تو یہ بندہ بھاگ گیا، چھپ گیا، اور اس نے پھر اپنی جو سیکورٹی تھی وہ بڑھا لی، سخت کر دی، سب کچھ کیا. لیکن انہوں نے کہا کہ یہ دوبارہ بندہ گم ہو جاتا ہے لیکن یہ وہاں پر جیتتا ہے. ہالینڈ کے اندر یہ وہاں کی جو عوام ہے اسے کوئی ووٹ دیتی ہے، منتخب کرتے ہیں، اور جب یہ منتخب ہو جاتا ہے تو اس کے بعد یہ جب عہدے پر فیض ہوتا ہے تو یہ کیس دوبارہ سٹارٹ کر دیتا ہے. ہمیں بس یہی پتہ چلتا ہے کہ خالد لطیف صاحب کو سزا سنا دی گئی ہے. اگر انہوں نے کہا کہ عدالت مجھے سمن جاری کرتی، مجھے کوئی نوٹس بھیجتی تو میں اس عدالت کو جواب دیتا. میں عدالت کو جواب دیتا. عدالت نے مجھے بلایا ہی نہیں، میرا موقف سننا ہی نہیں. بغیر موقف کو سنے انہوں نے میرے خلاف ڈیسیژن دے دیا. ڈیسیژن تو میرے خلاف آ گئے لیکن اس سے میرے کوئی جذبے کام نہیں ہوئے، بلکہ انہوں نے کہا کہ یہ میں اب بھی ایک پیغام جو ہے وہ دینا چاہتا ہوں. کس کو؟ اس ہالینڈ کے گستاخ کو کہ میری بات سن لو. اس وقت میں نے جو قیمت لگائی تھی وہ کم تھی، وہ تھوڑی کم تھی. اب اگر تم باز نہ آئے، اگر تم نے حرکت کی تو میں نے پھر ایسی قیمت لگانی ہے کہ تم بھی یاد رکھے گا اور تیری نسلیں بھی یاد رکھیں گی. یہ وہ جذبہ ہے. یہ اس جذبے کو دیکھیں کہ بڑے بڑے پاکستان کے اندر عالم دین جو دین کے نام پر روزانہ ناظرین ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں پیسہ، کروڑوں کی تعداد میں پیسہ کھاتے ہیں. یہ جو بڑے بڑے مزاروں کے گدی نشین، بڑے بڑے مزارات، ان کی جو روزانہ کی ارننگ ہوتی ہے وہ لاکھوں نہیں کروڑوں میں ہوتی ہے، اور دین کے نام پر لوگ ان سے کھا رہے ہیں، اپنی جیبیں بھر رہے ہیں، اپنی جائیدادیں بنا رہے ہیں، دکانیں، مارکیٹیں، سب کچھ. لیکن حضور کے جب دین کی بات آتی ہے، ناموس رسالت کی بات آتی ہے، ختم نبوت کی بات آتی ہے تو وہ چھپ جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر جب پریشر آ جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کا، ہم یہ پریشر برداشت نہیں کر سکتے. تو کوئی بات نہیں، آپ برداشت نہیں کر سکتے تو آپ سے تو پھر یہ کرکٹر بھی اچھا ہے جو ڈومیسٹک لیول پر کرکٹ کھیلتا ہے، جو انٹرنیشنل لیول پر کرکٹ کھیلتا ہے، اس نے بغیر کسی چیز کے پرواہ کیے اس نے یہ کام کیا. اب آپ دیکھیں کہ دنیا اس کرکٹر کو سلام پیش کر رہی ہے، جبکہ آپ کو کسی نے سلام بھی پیش نہیں کرنا، آپ کو کسی کو بولنا بھی نہیں ہے. آپ کا نام اس وقت تک ہے جب آپ اس گدی پر بیٹھے ہوئے اور اس گدی پر بیٹھ کر چندہ کھا رہے ہیں، کھاتے رہیں، مزے کریں. چاند دن کی زندگی پھر مار جانا ہے، پھر یہ عیاشی، پھر بدماشی، یہ گدی شدی مدی یہ ختم ہو جائے گی. تو ان گدیوں کو چھوڑیں تو پھر آپ وہ سائیکل کے ڈنڈے کے اوپر جو گدی لگی ہوئی ہے آپ اس کے اوپر بیٹھیں تاکہ پھر آپ کو پتہ چلے جو آپ عوام کے پیسوں سے مزاروں کے اوپر بیٹھ کر کھا رہے ہیں، آپ کا جو پیٹ ہے وہ پھاڑا جائے، پھر آپ سے حساب لیا جائے کہ آپ کتنے بڑے غدار ہیں اس قوم کے، اس ملک کے، اس وطن کے، اس دین کے، اس اسلامی نظریے کے. پھر جو ہے نا وہ کہیں جا کر آپ کو احساس ہوگا، آپ کی نسلوں کو احساس ہوگا، پتہ چلے کیونکہ آپ کے آباء و اجداد نے اچھا کام کیا، آپ ان کے کام کی وجہ سے، ان کے نام کی وجہ سے کما بھی رہے ہیں
اور کھا بھی رہے ہیں۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔